ہر اقلیت کے قاتل ہے, تاریخ ہے ہر اقلیت کے قاتل ہے. شریمتی سونیا گاندھی, زور سے نعرہ لگا, شریمتی سونیا گاندھی, شریمتی سونیا گاندھی, شریمتی سونیا گاندھی. جس نے بے شک قافیہ رکھا ہمیشہ ان کا تن, وہ جواہر لال ہوں. مہاتما گاندھی کی شہادت سے لے کر بابری مسجد گرانے تک گھٹناؤں کی ایک لمبی قطار ہے, جن کی وجہ سے دیش کے لوگوں کے آپسی رشتوں کو کافی نقصان پہنچا ہے. اب سمے آ گیا ہے کہ آنے والے چناؤ میں ہماری کوشش ہوگی کہ کانگریس پارٹی کے گھوشنا پتر میں تعلیم, حفاظت اور ترقی سے جڑے ہوئے سبھی مدعوں پر صاف بات کہی جائے. ہم وہی کہیں گے جو ہم کر سکیں گے اور جسے آپ کے ادھیکاروں کی پوری طرح رکشا ہو. لوک سبھا کا یہ چناؤ آنے والے سمے کی راجنیتک تصویر ہمارے سامنے رکھے گا. ایک فرقہ پرست اور موقع پرست گٹھ بندھن ہمارے ملک کے ہتوں کو